सारे रास्ते को हासिल नहीं होते, इनमें से एक रोका चुनाव करना हो। और मेरी नजर सबसे बेहतरीन रास्ता जो है सकूल कलम है, और सकूल कलम उसी सूरत में मिलता है जब आप कोई बड़ा काम करें और एक महफूज कौम के फर्ज के सामने इससे बड़ा कोई काम नहीं कि वो तहरीक आज़ादी अपनी कौम को गुलामी से निजाने के लिए काम है। यही बेहतरीन रास्ता है और मुझे उम्मीद है और मैं कोशिश की मैं और मुझे स्कूल में आपको कोई बड़ा काम करने के बाद मिलता है और मैं समझता है कि आज़ादी से बड़ा कोई काम नहीं मदद तो इंसान को बस मुझे उम्मीद है आपको इस रास्ते पर याद मुझे रास्ते में कई बार हजारों बार ऐसी हालत पैदा होगी कभी कभी लोगों को वाला पोस्टर बहुत बड़ा आदमी बड़ा जो वो बड़े बड़े ऐसे बड़े जाति ये सारी चीज़ें ताकि और मुझे उम्मीद है और अल्लाह ताला ने मुझे मेरे सामने मेरी जिंदगी में इसका इनाम दिया। जब मैंने टिफिन बनाया क्या दुनिया का किस तरह पहला कदम उठाया मेरी जिंदगी में ही हमारा ये शरीर का वचन तो जब हमने जो आखिरी अपने होने का भी शेर वाले पहाड़ी उसके सबसे ऊंचे दर्ज पर और बहुत बड़े ऊंचे क्या अल्लाह की मेहरबानी है कि आज ये नज़ीर का नाम जो एक कौमी का नाम है और आप लोग इससे मेरी अगर आप हो सके तो मेरे साथ नाम कहूँगा मैं नसीब कर रहा हूँ और आगे बढ़े आपको यकीन करें कि हमको सही मानों में बेहतरीन स्कोर हासिल हो। आम आदमी को लिए वो स्कूल और उसकी तस्वीर नहीं कर सकते तो मैं समझता हूँ। और दूसरी छोटी बात जो जहन में आ गई मैं समझता हूँ ये एक मुसलमान के मेरा बेटा है कि मैं जब मर जाऊँगा तो मुझे मेरे अच्छे काम का बुरे काम का इंसान की कुदरती वैसा इस्लामी मुझे अपने बेटे का हिसाब नहीं बेटे के हिसाब नहीं देना होगा, बाप का हिसाब नहीं देना होगा, बीवी का हिसाब नहीं देना होगा, भाई बहन का हिसाब नहीं देना होगा, दोस्त रिश्ते का हिसाब नहीं देना होगा, मुझे अपना हिसाब। इसलिए मुझे कुछ सिखानी चाहिए कि अपना रिकॉर्ड जितना आवश्यक है हिसाब नहीं देना क्या किसी हो जाए सबसे ज़्यादा मुझे अपना साथ इससे हम भी कोशिश करनी चाहिए कि बजाय दूसरे बुरों को बुरा होता है और जाने वो उसका साथ तो मुझे
एग्जाम देने का होता है एक बात और भी एक खानदान के दो रात भी है, एक बड़ा से छोटा है, बड़े अपने पढ़ाई हमें वो बड़ा उसकी पढ़ाई उनकी हाई गलत है, उसकी पढ़ाई उसको श्रद्धे के साथ मोहब्बत से प्यार से शपथ से वाशी को जाना है। और अगर वो ऐसा नहीं करता है तो वो बड़ा चलाने का हकदार है। और छोटे के अपने पढ़ाई छोटे अपनी पढ़ाई है और वो फर्ज है कि ये समझिए कि बड़ा उसका अवश्य में बड़ा है, पृथ्वी भी बड़ा है, हर हैसियत से बड़ा है, तो उसका अपने हर जाए मैं मुझे कहता रहता हूँ कि ऐसा लगता है कि दिल और दिल को जाए दिल की बात माने अच्छा लाने मानेगा बहुत ही एक्सट्रीमिटी है और जहन की बात हमारे से जाएगी और ये मसला कर सकते हैं और इन दोनों में जरूरी में भी कोई दुनिया में कोई बड़ा काम नहीं होता है जो दिल और जुबान और जहन दोनों को सामने रहता है। इसका मतलब है ये शरीर की बात है वो आपको बहुत पसंद आता है। ये बुजुर्ग हमारे जो है बड़े बारिश लोग हैं ऐसा की बात हम बारिश करें तो आपको ना जो तरीका है वो ये है की बात है इसीलिए हमने ये रखा है मैं अपने काम को बातें होती थी उस तरह आज नहीं कर सकता मजबूरी को समझे हमारी नजर में एक ऐसा होता है जो सेक्युलर हो पाँच लिखा हुआ है रोड में मेरे बाद शरीर का बात करिए और आपकी उनकी बात बहुत सरल है। गंदगी भी नहीं बदली, दरिया भी नहीं बदला, जज्बा भी नहीं बदला, ऐशों के सफर ऐसा उम्र से यारो, मंजिल भी नहीं पाई, रास्ता भी नहीं बदला। कुछ लोग टकों की खातिर अपना ईमान बेच देते हैं, हमने तो अभी तक अपना नारा भी नहीं बदला। इसके बाद मैं चेयरमैन जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट सरदार सलीम साहब से गुजारिश करूँगा वो स्टेज पे आएँ और अपने ख्याल करें।
स्टेज पे तशरीफ हुआ जी और फिलहाल मौजूद मेरे ये एक ऐसा कि 24 में योम तासीस के मौके पर मैं जी के सदर शुमाली पंजाब के ज़िम्मेदारान और आज की इस तकरीब के इंतजाम में किसी भी तरह फैसला लेने वाले तमाम दोस्तों और अहबाब को खराज तहसीन पेश करना चाहूँगा कि उन्होंने वहाँ मिल बैठ के कैलाश शेयर पढ़ने की इस नशिस्त का एहतमाम किया। तय तो इस तरह था आज की इस नशिस्त के हवाला से 1 बजे के के शुमाली पंजाब का जो रूल है जो ग्रियन है उसके इंतजाम हुए। फिर जस्ता कुछ हस्ता से जे के असर कुछ बुराक का शिकार चला रहा है। एक कानूनी कमेटी बनी थी, वो भी कोई उस तरह भारत से उस कानूनी कमेटी की तश्कील न होगी। साथ ये भी था कि आज की नशिस्त जो है वो एक जलसा की सूरत नहीं बल्कि एक तरबियत की नशिस्त के अंदाज में इसको आगे बढ़ाया जाए। लेकिन सभी कुछ ऊपर चले रहा, तरतीब से आगे पीछे रहा और मैं ये जो कि खुद एहसास ही चुका हम आपस में बैठे हैं और हमें खुद एहसास ही के अंदाज में बात करनी होगी और हमारे अंदर जो खामियां जो कोताहियां जो गलतियां हैं उनका एहसास और इकरार करते हुए उन्हें दूर करने के लिए जो है इक़दाम करने हैं। मैं नशिस्त का इक़दाम नारे तकारीर और फिर घर को चलती है। इससे मेरा नहीं ख्याल कि हम कामी तहरीक का जो हम पे हक है और जो हमारा फर्ज है वो हम बात ऐसा अदा करने में अपना किरदार अदा करना है। मोहतरम बाप, मैं जो कोई बुनियादी बात जो कि आइडियोलॉजी की बात है वो करके आगे बढ़ूंगा और तंजीमी हवाले से बात करूंगा। बिलखुसूस जो है जी के असलत का जो तंजीमी बुरान है उस हवाले से आपसे अपने ख्यालात शेयर करूंगा और आपसे तजावीज़ देने की कोशिश करूंगा। पहली बात ये कि मुझे यहाँ बैठे चिट दिए उसके सवाल था, बाकी की तरतीब में होगी कि जम्मू कश्मीर का कामी सवाल उसकी वजाहत थी। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट जो मसला कश्मीर है, जो कश्मीर का सवाल है उसको ये कि असल है उसको कैसे देखता है। मुख्तसर मैं जो आपके सामने बात करना चाहूंगा वो ये कि रियासत जम्मू कश्मीर जो 84,471 मफ़ामीन पे मुश्तमिल है और जो बदकिस्मती से तकसीम है, पारा पारा है, टुकड़े टुकड़े है, उसकी वैदर मुंतसिम है। जम्मू, वादी कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान और ये पाकिस्तान के इंतजाम में कश्मीर है, ये उससे जुज़े लांछिक है। यानी ये एक जिस
وہ جان کے مختلف اعضاء کا نام ہے، اور ان 5 ان پہ مشتمل جو ہے 84,471 مربع میل پہ مشتمل جو ریاست جس کی وحدت تقسیم ہے، جے کے الف جو ہے اس منقسم وحدت جو ریاست ہے اس کو ختم کر کے اس کی یکجہتی کو کشمیر کا سوال سمجھتا ہے۔ جے کے الف جو ہے اور جے کے اصلف جو ہے اس منقسم وحدت اور ریاست کی تقسیم کو مٹا کر اس 84,471 مربع میل پر ایک آزاد اور باوقار ملک بنانے کی جدوجہد کو کشمیر کا اسلامی سوال سمجھتا ہے۔ جے کے الف جو ہے اس 84,471 مربع میل میں بسنے والے شاید اب چونکہ نیا جو سینسر ہوا ہے انٹرنیٹ کشمیر میں اس کے تناظر میں بات کروں گا کہ اب شاید تقریباً 2 کروڑ تک پہنچ گئی جموں کشمیر کی جو آبادی ہے۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ جو ہے اب کے ان 84,471 مربع میل کے اندر بسنے والے جو 2 کروڑ تقریباً 2 کروڑ انسان ہیں جو مسلم مذاہب کے ماننے والے ہیں، جو مسلم مذاہب کے پرچارکر ہیں، جو مسلم نسلوں سے تعلق رکھتے ہیں، جو مسلم علاقوں سے تعلق رکھتے ہیں، جو مسلم برادریوں سے تعلق رکھتے ہیں، ان تقریباً 2 کروڑ انسان کو ایک کام کا برابری کی بنیاد کو فرض سمجھتے ہوئے جو بیرونی جبر ہے وہ دلی سرکار کا جبر ہے، وہ اسلام آباد کے بادشاہوں کا جبر ہے، اس جبر سے آزاد کرا کر ہر طرح کی استحصال سے پاک ایک ایسا خوشحال اور باوقار معاشرہ تشکیل دینا کشمیر کا قومی سوال سمجھتا ہے، جس معاشرہ کے اندر جو ہے ہر انسان کو ان تقریباً 2 کروڑ جو انسان ہیں پھر کہوں گا ان کا مذہب کیا ہے، ان کی نسل کیا ہے، ان کا علاقہ کیا ہے، ان کا قبیلہ کیا ہے، ان کی برابری کیا ہے، ریاست برابری کی سطح کے شہری ہوتے ہوئے اس استحصال سے پاک آزاد سماج کے اندر جو ہے ان کو ان کی محنت کے مطابق آگے بڑھنے کے مواقع مہیا ہوں، ان کو ان کی صلاحیت کے مطابق آگے بڑھنے کے مواقع مہیا ہوں۔ جے کے الف جو ہے کشمیر کا قومی سوال یہ سمجھتا ہے کہ ان تقریباً 2 کروڑ انسان کو جینے کی جو بنیادی ضروریات ہیں، جان کے تحفظ کی، مال کے تحفظ کی، عزت کے تحفظ کی، تعلیم کی، صحت کی، یہ ساری ضروریات، یہ ساری سہولیات مہیا کرنا اس 84,471 مربع میل پر قائم ہونے والی اس باوقار اور کامل ریاست کی ذمہ داری کو کہ ہر ایک کو آگے بڑھنے کے ایک جیسے مواقع مہیا کیے جائیں۔ یہ کہ الف جو ہے اور یہی نظریہ، یہی سوچ، یہی فکر، یہی عزم، یہی ارادہ مقبول بٹ کا اور اسی کے لیے شعبۂ مسلسل قائد تحریک امان اللہ خان کی اور اسی کے لیے ہزاروں نوجوان بیٹے نام ہوئے۔ میرے محترم باپ، یہ ہے بنیادی تصور قومی آزادی کا، قومی جمہوری انقلاب۔ قومی جمہوری انقلاب کیا ہے؟ قومی جمہوری انقلاب انہی مقاصد کے اصول کا نام ہے، اور جب ہم کہتے ہیں قومی جمہوری انقلاب تو ہم ان ساروں کو کہتے ہیں، ان ساروں سے کہتے ہیں جو اس بات کو متفق ہیں
کہ ریاست کاغذ جو غیر ملکی چھوٹتے ہیں ان کو ریاست سے باہر بغایا جائے، ان سے ریاست کے چپے چپے کو ریاست ایک ایک آزاد کروایا جائے۔ بے شک جس طرح اشارہ کیا فیصل صاحب نے کہ وہ ریاست کو اگر ایک سوشلسٹ ملک بنانا چاہتے ہیں، ریاست کو اسلامی جمہوریہ بنانا چاہتے ہیں، یا ہماری طرح ہم ریاست جموں کشمیر کو ایک جمہوری وفاقی حقیقی معنوں میں وفاقی سیکولر اور نیشنل اکانومی کا حامل ایک ایسا ملک ایسے ریاست بنانا چاہتے ہیں جس کی طرف میں نے پہلے اشارہ کیا کہ وہ ویلفیئر اسٹیٹ ہوگی، اور جو ویلفیئر اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں چیک ادب کی طرح، وہ جو سارے میں جو کہتا ہوں قومی جمہوری انقلاب کیا ہے کہ وہ جو سارے اس کو کیا بنانا چاہتے ہیں کیا نہیں بنانا چاہتے، لیکن اس بات کو متفق ہیں کہ ریاست کے اندر سے جو بیرونی ناصر ہیں، جو بیرونی قابض ہیں، جنہوں نے ہماری شناخت کو مٹایا ہوا ہے، جنہوں نے ہماری پہچان نصب کی ہوئی ہے، جنہوں نے ہماری کشمیر کے اندر خون کیا ہوا ہے، ان کو کشمیر سے باہر بھگایا جائے، ان سے کشمیر پہ جو قبضہ ہے وہ چھڑوایا جائے، کشمیر کے جو مسائل ہیں، قومی مسائل ہیں، کشمیر کا جو پانی ہے، کشمیر کی جو معدنیات ہیں، کشمیر کا جو خزانہ ہے، کشمیر کا جو یورینیم ہے، اس پہ جو ہے اجارہ ہو جموں کشمیر کے لوگوں کا، جموں کشمیر کے لوگ اس کے اجارہ سے استفادہ کرتے ہوئے ان سے اپنے قانی غربت، قانی جہالت، قانی نافرمانی کے دور کرنے کے لیے جو ہے ان افسار کو جو قدرت نے کشمیر کے اوپر عائد کیے ہوئے ان پہ کشمیری اپنا حق اپنا اختیار استعمال کر کے جو ہے اس غربت، جہالت اور غلامی کی جو لانت ہے ہم کو سکتا ان کو دور کریں۔ میں کہتا ہوں جو ان بنیادی باتوں کے مطابق ہیں انہیں قومی جمہوری انقلاب اس جدوجہد میں، جس جدوجہد کا سرخیز JKLF ہے اور جس جدوجہد کا بڑا نام مقبول بٹ ہے اور جس جدوجہد کا بڑا نام امان اللہ خان ہے، ان کو اپنے آپ اس جدوجہد کے ساتھ جوڑنا ہو، کیونکہ اس سے ہٹ کے کوئی بات کرتا ہے، جو اس سے ہٹ کے کوئی بات کرتا ہے وہ محض افسانہ نگاری کرتا ہے، وہ محض چاہتے یا نہ چاہتے ہوئے سامراج کی دلالی کرتا ہے، قومی تحریک کو کنفیوز کرنے کے لیے جو ہے ابہامات پیدا کرتا ہے، وہ کوئی کیوں نہیں ہے، میرا باپ بھی کیوں نہیں ہے، وہ قومی مجرم ہے۔ اور مجھے کہنے دیجئے، میں نے لندن میں بھی کہا، برطانیہ میں بھی ملا، میں نے کہا وہاں اپنے دوستوں میں یہ بات چل رہی تھی، یہاں بھی تھوڑی کہ کام پرس کون سے کام پرس، کیسے کام پرس جو مقبول بٹ کی عوامی مسئلہ جدوجہد کو جو ہے دہشت گردی کہتے ہیں، وہ کام پرس جو حالات پاکستان کی مانوشی پہ سائن کر کے اس نام جمہوریت کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، وہ کام پرس کراتے ہیں، اور وہ جو انڈیا یا پاکستان کی ایجنسیوں کی تنخواہ کے کام کرتے ہیں وہ کام پرس کراتے ہیں۔ میں نے کہا تھا ساروں سے بات ہو سکتی ہے، ساروں سے بات ہو سکتی ہے، میں اس سے بات ہو سکتی ہے، اس کو ساتھ ملا کے چلا جا سکتا ہے جو انڈیا کے ساتھ جانا چاہتا ہے، لیکن کرائے پر چڑھ کر نہیں اپنی دیانت، اپنی سوجھ بوجھ، اپنی سمجھ کے مطابق دیانتداری کے ساتھ یہ سمجھتا ہے کہ کشمیریوں کا مفاد جو ہے انڈین یونین کا حصہ بننے میں ہے، جو اپنی دیانت کے مطابق یہ سمجھتا ہے کہ کشمیریوں کا مفاد جو ہے پاکستان کا حصہ بننے میں ہے، نہ یہ سائنس کیسے لیتا ہے، نہ راست کیسے لیتا ہے، ان کے ساتھ مل کے چلا جا سکتا ہے۔ اس بنیاد پر کشمیریوں کی حق کی قرآنیت کے لیے کہ کشمیری فیصلے کو پورا انسان فیصلہ کرے کہ کشمیر کا مستقبل کیا ہو، کشمیریوں کو کیسے لینا ہے، لیکن مجھ سے نہیں چلا جا سکتا جو خود مختار کشمیر کی بات کرتا ہے، لیکن انڈین روپیہ جو ہے اس نے اس کا ضمیر خریدا ہے یا پاکستانی روپے نے اس کا ضمیر خریدا ہے، اس کی دور ہے یا سائن کے آپ میں یا اس کی دور کے آپ میں، لیکن نمونے کی سیشن کی مقامی تحریک کو کنفیوز کرنے کے لیے خود مختار کشمیر کی بات کرتا ہے۔ میرے محترم احباب، قومی تحریکوں میں ایسا ہوتا ہے، اس لیے ہوتا ہے کہ جن بالادست طاقتور قوتوں کے خلاف ہم مسئلے پیکار ہیں،
से हम आजादी की बात करते हैं, वो जिनके खिलाफ हमने बंदूक भी उठाया, जिनके खिलाफ हम सियासी स्वार्थी और असली मार्ग पर बरसरे पैकार है, मीडिया के मार्ग पर बरसरे पैकार है, वो कुत्ते अपने शायद अपनी ताकत अपनी हिलागिरी की बुनियाद पर जो है हमारी तहरीक को कंफ्यूज करने की कोशिश करें। सामने से आएंगे, हम कंफ्यूज नहीं होंगे, आवाम कंफ्यूज नहीं होगी। ये जो आपकी सफर में जो फिफ्थ टर्मिस्ट हैं, उनको बगैर से फिफ्थ टर्मिस्ट पैदा किए गए, कामी आजादी की तहरीक में पैदा किए गए, जय अल्लाह की तहरीक में पैदा, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क़यादत के मजबूत असाब के बायस वो जो खतरात थे वो वक्त के साथ कस्बा होते रहे, हम आगे बढ़ते रहे और हम दुष्ट कीमत में दुष्ट अंदाज में आगे बढ़ने चाह रहे। तो इस उसमें जो मेरी आपसे बिलखुसूस नौजवानों से कामी आजादी की तहरीकों में नौजवान का किरदार बड़ा है, बहुत हद तक फैसला है और शऊर मौजूद हो उस नौजवान के लिए मैंने आपने मिलकर काम करना है। मुझे यकीन है, मैं पूरे उससे कहता हूं कि ये जो नीचे नौजवान बैठे हैं, इनमें से किसी ना किसी की जिंदगी में कश्मीर हर आजाद और मुख्तार हो। मेरी जिंदगी में होता नहीं होता, अमान साहब की जिंदगी में होता नहीं होता, लेकिन ये कैसे और क्यों होगा, कब होगा? जब नौजवान अपने आप को मुनज़्ज़म करेगा। और नौजवान मुनज़्ज़म कैसे करेगा? नौजवान इलाकायत से ऊपर आएगा, नौजवान की विलायत से ऊपर आएगा, नौजवान पसंद और नापसंद से ऊपर आएगा, नौजवान आजाद ख्याली से ऊपर आएगा, नौजवान जो है नाराबाजी के जो वो है ना उससे पेशन सा उससे अपने आप को ऊपर लाए। नौजवान अपने आप को जिम्मेदार के तौर पे पेश करेगा और दुनिया जहां में जितने भी इनकलाबी और आजादी पसंद पैदा हुए जिन्होंने काम को लीड किया, अपनी काम को इस्तिसाल जुल्म से निजात दिलाई, इनकलाबी से निजात दिलाई, उनकी इब्तिदाई तरबियत तालीमी अदारों में भी नौजवानी के दौर में, और उन्होंने अपने आप को नौजवानी से नजर के अंदर रखा। जरूरी है रहनुमाई के लिए, राहबरी के लिए कि अपने आप को एक नज़्म के अंदर दिया जाए, अपनी ज़ाती ख्वाहिशात को कुर्बान किया जाए और ये जो आजाद ख्याली है हमारे अंदर जिम्मेदारान की हद तक उस आजाद ख्याली से छुटकारा आ सकता है। ऐसा आज नौजवान क्या कहता है? मेरे आज नौजवान ये कहता है, जो तलबा सियासत तो वैसे ही खत्म है आजाद कश्मीर पाकिस्तान में, लेकिन ये सुन के मेरे पाँव के नीचे से जमीन निकल, नौजवान ये कहता है कि जनाब बाकी तलबा तंजीमें जो हैं, बाकी तलबा तंजीमों को आपकी तलबा तंजीम का नौजवान जो हमें छोड़ता है, हमें छोड़ के जा रहा है, कहता है कि बाकी तलबा तंजीमों को जनाब पैसे मिलते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज पैसा देती हैं, यहां तक कि उनके लजाती जो अखराजात हैं उसके लिए भी। तो ये जो JKSLF है, ये जो JKLF है, ये तो ऐसा नहीं कहता हम कैसे और क्यों इसमें है। ऐसे नौजवान की ना JKLF की जरूरत है ना JKSLF। अब मुझे बताइए, जो मैं आज का जो ज्यादा दौर इसलिए क्योंकि आजाद कश्मीर में वो इलेक्शन का वो है, उसकी अपनी वो है, उसमें भी तो इलाहियत आ गई, इलाकायत आ गई। मैं कहता हूँ किस तरह शर्मनाक बात है मेरे लिए, मैं अपने लिए, मैं कहता हूँ जम्मू कश्मीर के सारे लोग जो है, मैंने जो अभी कहा कि ये जो सारे लोग इलाके कबीले नस्ल उससे बाला होकर एक काम के बराबरी की बुनियाद पर फर्द, मैं उनकी आजादी के लिए मजबूर में उस काफले कर रही हूँ जिस काफले के सलाम मामला खान मकबूल पढ़ते हैं, एक ने जान दे दी, दूसरे ने सारी जिंदगी वक्फ कर ली, लेकिन जब मेरा टेस्ट आया, मेरा टेस्ट ना दिया अंदर से मेरे अंदर मेरे के लिए रसूलुल्लाह का खुद जो है वो पढ़ रहा हो, किसी के अंदर जो है जातिज़म का खुद चल हो रहा, किसी के यहाँ जरा उस
اس وقت چل رہا ہو تو یہ ایک ساتھ کیوں ہوگی. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ نوجوانوں سے کہنا، آپ جو یہاں موجود ہو، آپ بالخصوص جو نوجوان ہیں، آپ 100 بار سوچو، آج آپ پھر سوچو. میں نے جو پروان صاحب نے مجھ سے پہلے اور بعد میں بات جے کے الرجی بیسک آئیڈیالوجی کے جو اہم نکات ہیں آپ کے سامنے رکھتے ہیں. آپ 100 بار سوچو کہ آپ کا کل جب اس سے جو آپ کی اسٹوڈنٹ لائف ہے اس سے باہر ہوں گے، حالات وقت کیسے جو آپ اس نظریے پہ اپنے آپ کو آگے بڑھا سکتے ہو، چلا سکتے ہو، اس پہ کاربن رہ سکتے ہو. نوکری کا مسئلہ بھی ہوگا، حالانکہ ہوتا نہیں، ویسے مسلمان ہمارا ایمان ہے، جو ہمارے نصیب میں ہے وہ ہمیں آسمان ملنا ہے. ساری طاقتیں مل کے ہم اسے معلوم نہیں ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا ضعیف انقادی کی بنیاد پر اور غلامی کی جو اثرات ہیں اس کی بنیاد پہ اور بہت سارے مسائل ہیں. غلامیوں کا مسئلہ بھی ہوگا. ان بتوں کے سامنے اگر میں آج محسوس کرتا ہوں کہ میں کھڑا نہیں ہوں، میرے پاس محسوس کرنے کا وقت نہیں، آپ کے پاس وقت ہے. چونکہ میں آج محسوس کر کے ادھر ادھر ہوتا ہوں تو آپ کا یہ فرض بنتا ہے نوجوانوں، اور آپ سے پہلے بہت سارے نوجوانوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ مجھے نشان عبرت بنانا. اس لیے میں جو کہتا ہوں، میں اپنی بوڑھی ماں کی خواہشات کو قربان کیا. میں نے اپنے بچوں کی اس کو قبول کیا، لیکن سب سے بڑا میں کہتا ہوں جو میں نے کیا وہ یہ کیا کہ میں نے بہت سارے نوجوانوں کو، ہزاروں نہیں تو سینکڑوں کی تعداد میں نوجوانوں کو اس ٹریک پہ لایا. اور اس ٹریک پہ لانے کے بعد میں اس سے بدل جاتا ہوں تو ان سینکڑوں نوجوانوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ مجھے نشان عبرت بنا، اور میری طرح کا کوئی اور بھی ہے اس کو بھی نشان عبرت بنا دینا چاہیے. اس لیے کہ اگر یہ سب کچھ جھوٹ تھا، یہ سب کچھ فراڈ تھا، تو یہ کوئی مجھے 40-50 سال میں کیوں چیک مارتا رہا، کیوں خود کو بھی وہ کیا اور آپ لوگوں کو بہت سارے نوجوانوں کو بھی وہ کیا. لیکن میں جو آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ 100 بار جو آپ کے پاس ہے، ابھی آپ ابتدائی اس میں آپ 100 بار سوچ رہے ہیں کہ آپ اس نظریے کے ساتھ اپنے آپ کو ساری زندگی جوڑے رکھ سکتے ہو نہیں رکھ سکتے، اس کے لیے ہر طرح کی قربانی دے سکتے ہو نہیں دے سکتے. اگر آپ کہیں جنون محسوس کر رہے ہو، آج آپ کے پاس وقت ہے، کل آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا. جیسے میں آج کہہ رہا ہوں مجھے نشان عبرت بنا دیا، ایسے کل پیچھے آنے والا ہے گا مجھے، اور آپ جو بھی ادھر ہو جائے گا جو نشانی. اس لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں آپ سوچ کے سمجھ کے، کیونکہ یہ سمجھنے کی بات ہے، آپ کی عمر سمجھنے کی، آپ کی عمر سیکھنے کی. آپ سوچ کے کامی مستقبل کے لیے اپنی راہ کو قائم کریں اور اس پر پھر جو ہے چٹان کی طرح کارواں کریں. اور میں یہ بات بھی آپ سے کہہ رہا ہوں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ سینکڑوں ہیں، آپ ہزار میں، آپ لاکھ میں. فرق جس بات سے پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ جو سینکڑوں میں یا گنے چنے ان کی اپنی آئیڈیالوجی کے ساتھ امینڈمنٹ کتنی گہری ہے، کتنی سالے ہے، اس کے لیے وہ قربانی کی کس حد تک جانے کے لیے تیار ہے، جان دینے کے لیے تیار ہے. جان اور پھر جو معصوم جذبوں کی قربانی جو مقبول بٹ کے حوالے سے میں کہتا ہوں، اپنے بیٹوں کے معصوم جذبوں کی قربانی دی. پھر جو میں کہتا ہوں جو بہت میں یہ بات وہاں صاحب جہاں موجود ہے، کی موجودگی میں مجھے کہنا اچھا نہیں لگتا، لیکن ساری زندگی میں نا ایک ہی چلنا ہے. دماغ ہر صورت میں اس نے وہ کرنا ہے، لیکن کبھی کبھی دل کی بات بھی مانی جاتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ دل کی اس کو مل کر ہی منع کیا جائے، لیکن دل اپنے طور پہ کوئی دنیا نہیں ہے اور دماغ اپنے طور پہ کوئی دنیا نہیں ہے.
یہ سمجھ لینا چاہیے جے کے اللہ والوں کو بھی اور جے کے SLF والوں کو. اور اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ جے کے SLF کے کارکنان کے ساتھ ساتھ جو جے کے SLF کے ذمہ داران ہیں جان ہیں جو کارکنان ہیں جے کے SLF کے اپنی اپنی لوکیلٹیز میں اپنے ڈسٹرکٹس میں اپنے علاقوں میں جہاں کہیں بھی وہ ہیں جہاں تعلیمی ادارے ہیں کشمیری طلباء موجود ہیں ان کے ساتھ کشمیر میں جموں ہے کہ کشمیر جو پاکستان میں اور کشمیر ہے گلگت بلتستان ہے یا پاکستان کے جو تعلیمی ادارے جہاں SLF کی جورسڈکشن جہاں تک جاتی ہے جہاں بھی جے کے SLF کا کارکن موجود ہے اس کو ہر صورت میں جو ہے وہاں جو طالب علم ہے اس سے رابطہ کر کے اس کو جے کے SLF کے اندر لانے کی کوشش کریں. ہر صورت کوشش اس لیے میں بارہ کہہ رہا ہوں ہمیں جناب ہمیں جو کاروبار کرنے والے لوگ ہیں ان میں سے کوئی نہیں ملے گا ہمیں مبتلا سے کوئی چونکہ مفاد پر جو ویسے بھی میرے بکلا جو میری اپنی کمیونٹی ہے لیکن یہ کہ جو اپنی زندگی میں لوگ ہیں